बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, आज मेरी खुशबख्ती है कि हम बात करेंगे 2024 पर। आज 2024 का आखिरी दिन था, मंगल का रोज़ है, 31 दिसंबर, यानी कि 2024 गुजर गया। ये साल कैसा रहा सियासत पे, मुल्क पे, और हुकूमत कुछ कर पाई कि नहीं कर पाई, आवाम को कुछ मिला कि नहीं मिला, ये जानने के लिए मेरे साथ दो आज एक मरूफ तजिया नगार और रोज़ना पाकिस्तान के सीनियर पोलिटिकल रिपोर्टर जनाब शहजाद मलिक साहब मौजूद होंगे। उसका साथ देंगे पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा चौधरी सज्जाद नज़ीर। उनसे हम आगाज़ करेंगे। चौधरी साहब, बताइएगा, पहले तो आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। 2024 कैसा रहा? हुकूमत अपने दावों के मुताबिक कुछ आवाम के लिए कर पाई? पीपल्स पार्टी से आपका तल्लक है, मुस्लिम लीग नून की सबसे बड़ी तहादी जमात पीपल्स पार्टी है, और ये कहा जाता है कि पीपल्स पार्टी ना होती तो आज नून लीग की हुकूमत ना होती। ये बातें कहाँ तक दुरुस्त हैं? और ये बताइएगा कि आवाम को क्या मिला आपकी मुश्तरका हुकूमत से? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीमा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने इनवाइट किया। असल में ये जो साल है बड़ा ही कीमती साल था, इलेक्शन का साल था। इसमें गवर्नमेंट बनी हमारी कोऑर्डिनेशन के साथ, पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन के साथ नून लीग की गवर्नमेंट बनी। उनके एमएनए हमसे ज़्यादा थे, हमने उनको कहा कि आप गवर्नमेंट बना लें, उन्होंने हमें ऑफ़र की, लेकिन असूली तौर पे जरदारी साहब असूली सियासत करते हैं, इसलिए उन्होंने उनको दिया कि आप इसको गवर्नमेंट बनाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी की अचीवमेंट ये रही कि सूबा सिंध में भी पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट है, सूबा बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट है, गवर्नर्स हमारे हैं सूबों में, और उसके अलावा सेनेट चेयरमैन भी हमारा है। हमारे लिए ये कामयाबियों का साल था। और सदर भी आपका है, और प्रेसिडेंट तो है ही, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह सेकंड टाइम प्रेसिडेंट है। और उसके अलावा जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 26वीं आईनी तरमीम पे काम किया, 1 महीना मेहनत की, और तमाम लीडर्स को, इस मुल्क के बड़े से बड़े जमातों और लीडर को साबित करके दिखाया कि वो उनमें इतनी एबिलिटी है, कैपेबिलिटी है कि वो कोई भी तरमीम पास करवा सकते हैं। और उन्होंने बड़े अच्छे लेवल पे लोगों से, तमाम सियासी जमातों के साथ बैठ के सिटिंग की, उनकी बातें सुनी, अपनी सुनाई, और अल्हम्दुलिल्लाह 26वीं आईनी तरमीम पास करवाई। इस लिहाज से हमारे लिए साल बहुत अच्छा है। शुक्रिया। अब हम चलेंगे शहजाद मलिक साहब के पास। शहजाद मलिक साहब, मेरा सिंगल क्वेश्चन है। चौधरी साहब दावे कर रहे हैं कि इस हुकूमत ने, इस इत्तेहादी हुकूमत ने दूध की नहरें बहा दी, तरमीमें की, और अवाम इनसे बड़े खुश हैं। आप तजिया कीजिएगा और हमें अपने नुक्ता नज़र से नवाजिएगा कि ये हुकूमत कैसी रही, 2024 में कुछ कर पाई कि नहीं कर पाई? जी, बहुत शुक्रिया जवेद साहब। ये हुकूमत कुछ कर पाई भी और कुछ नहीं भी कर पाई। कर इसलिए पाई है कि इन्होंने दावे किए कि महंगाई को ये सिंगल डिजिट पर ले आए हैं, लेकिन ये सिंगल डिजिट पता नहीं उसका मतलब क्या बनता है। जो टमाटर है ना, जो कि हर सब्ज़ी में इस्तेमाल होता है, इस वक्त उसकी कीमत जो है 280 रुपये किलो है। तो ये कहते हैं कि हम महंगाई को सिंगल डिजिट पे ले आएँ। ठीक है, इनकी हो गई होगी, क्योंकि इन्होंने तो ज़ाहिर है कुछ लेना नहीं है। तो बात यह है जवेद साहब, आप और मैं और चौधरी साहब भी यकीनन हम आवाम की बराह रास्त जो नब्ज़ है ना, उससे ताल्लुक़ रखते हैं, उससे देखते। तो हमने तो ये देखना होता है कि क्या उसमें आवाम को क्या फ़र्क पड़ा है, क्या नहीं। तो बात यह है कि जैसे आज 2024 का जो 4 है वो 5 में तब्दील हो जाएगा, लेकिन आम आवाम की जो है ना हालत, वो वही की वही है। इसी तरह से 2024 आपने कहा कि पूरा साल कैसा रहा। हाँ, चौधरी साहब ने भी जैसे बताया कि 8 फरवरी को इंतखाबात हुए थे 2024 में, उसके बाद हुकूमत बनी। यकीनन हुकूमत वो पीपल्स पार्टी की के वोट से बनी है, और शहबाज शरीफ साहब उसके वज़ीर-ए-आज़म हैं, और पीपल्स पार्टी उनकी इत्तेहादी है। हाँ, पीपल पार्टी को एक एज ज़रूर हासिल है कि वो वक्तन फ़वक्तन जो है वो अवामी इशूज़ पर बात करते रहते हैं। लेकिन बात यह है जवेद साहब, जब तक आप आम आवाम को रिलीफ नहीं देंगे ना, तो आप लाख कहते रहेंगे जी महंगाई सिंगल डिजिट पर आ गई। आपको याद होगा कि इसी गुजरते साल के कुछ दिन पहले चले जाएं तो आपकी जो स्टॉक एक्सचेंज है वो पहली मर्तबा जो है वो इतनी ऊपर गई कि पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज के सारे रिकॉर्ड भी टूट गई। लेकिन मैं फिर वही बात करूंगा कि उसका आम आदमी की हालत पर क्या असर पड़ा, तो वो देखा जाए तो कोई असर नहीं पड़ा। वो बेचारे जो हैं, वो पहले जो हैं उनकी तो हालत ये हो चुकी है आम आदमी की जवेद साहब, कि अगर वो मोटरसाइकिल इस्तेमाल करते तो वो मोटरसाइकिल छोड़ के पैदल हो गए हैं, क्योंकि उनके अखराजात बड़े हैं, आमदन उनकी कम हुई है, टैक्सेस की भरमार आम आदमी पर इस कदर बढ़ा दी गई है कि उन बेचारों का सांस लेना मुश्किल हो गया। और लेकिन उस पर आप देखें ना, सितम ये है
کہ نون لیگ نے خاموشی کے ساتھ ایم پی ایس کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیا اور ہر ایم پی کی تنخواہ 5 لاکھ ہو گئی، اور اس میں جو پی ٹی آئی والے جو کہتے ہیں جی جناب ہمیں بڑا دکھ درد ہے عوام کا، انہوں نے بھی خاموشی سے وہ اضافہ کروا لیا۔ مجھے یہ بتائیں ایم پی کی تنخواہ شہزاد ملک صاحب 10 لاکھ ہوگی، آپ مجھے یہ بتائیں۔ میں تھوڑا سا ایڈیشن کروں گا شہزاد ملک صاحب، سجاد صاحب کی جو ہے وہ اجازت سے، کہ اتنے ظالم ہیں یہ لوگ کہ افسر شاہی جنہوں نے سپورٹ کیا تھا پنجاب کی، انہیں 2.5 کروڑ 2% پر قرضہ ملے گا، اور اس کی حمایت کی پنجاب اسمبلی والوں نے، اور ایم پی اے نے اپنی تنخواہیں بڑھا لی۔ اور شہزاد ملک صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں نے آپ سے مائک لے لیا، دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں۔ چور صاحب یہ بتائیے گا کہ جو عمران خان کی حکومت کو آپ سیاہ دور کہتے ہیں 3.5 سال، اس نے چور کی ریٹ لگائی اور 3.5 سال گزر گئے۔ اب اس حکومت کو 10 ماہ ہونے والے آپ کی اتحادی حکومت کو، یہ بھی عمران چور، گڑی چور، فلانا چور، ڈینگرا چور، تو عوام کو کیا ملا؟ نہ یہ چور کو کیفر کردار تک پہنچا سکے، نہ عمران پہنچا سکا، اور عوام کو کیا ملا؟ ٹھینگا۔ دیکھیں جی چیمہ صاحب، یہ عمران کی 3.5 سالہ گورنمنٹ میں وہ ان کو چور کہتے رہے، اور اب ان کی گورنمنٹ آئی ہے نون لیگ کی، یہ اس کو چور کہہ رہے ہیں۔ یہ چور سپاہی کا کھیل کھیلتے رہیں گے، جس سے عوام کو جو ملے گا وہ انشاءاللہ اللہ بہتری کرے گا۔ ہمارا اب سندھ کی طرف جائیں تو وہ یہ چور سپاہی کے گیم نہیں کھیلتے، وہ کام کرتے ہیں لوگوں میں۔ انہوں نے ہاسپٹل میں 550 لوگوں کا یہ جگر کا جو پیوند کاری کی ہے وہ ورلڈ ریکارڈ ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے 21 لاکھ گھر بنائے ہیں جو کہ کنٹینیو ہے، جس میں سے 6 لاکھ گھروں کی چابیاں دے چکے ہیں غریب آدمی کو، اور 2 لاکھ کی ابھی عنقریب میں دیں گے۔ تو ہماری توجہ ساری کام پہ ہے، چور سپاہی پہ نہیں ہے۔ ان کی ایک فیملیز پرابلمز ہیں، یہ ایک دوسری کو فیملیز کو اندر کر دیتے ہیں۔ نون لیگ آتی ہے عمران خان کو اندر کرتی ہے، عمران خان آتا ہے نون لیگ کو اندر کرتا ہے، اسی سسٹم میں یہ چلتے رہیں گے۔ لیکن پاکستان کی پارٹی سب سے بڑی پیپلز پارٹی ہے، وہ ان کو دکھائے گی کہ پاکستان کی کیسے ترقی کرے گا، اور کیسے ترقی انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ہمارے لیے بڑا اچھا ہوگا۔ اور براول صاحب کے بہت زیادہ پلان ہے پاکستان کی ترقی کے لیے اور خوشحالی کے لیے، وہ اس پہ امپلیمنٹ کریں گے۔ شکریہ سجاد ملک صاحب۔ آخری سوال آپ سے شہزاد ملک صاحب کہ 2025 صبح شروع ہو رہا ہے، کوئی امید رکھتے ہیں اس حکومت سے کہ کوئی کسی شعبے میں یہ عوام کو ریلیف دے پائیں گے اور اپنے وعدے پورے کر پائیں گے؟ جوید صاحب، اگر 2024 کی جو ان کی اس 10 ماہ کی جو حکومت کی کارکردگی ہے اس کو اگر دیکھا جائے تو اس گزرنے والے سال میں ایم پی ایس کی تنخواہیں بڑھانے کے علاوہ تو انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا عام آدمی کی تنخواہ کا انہوں نے کہا کہ جی 37,000 ایک مزدور کی کم از کم تنخواہ ہوگی۔ آپ مجھے بتا دیں کہ کون سا سرکاری ادارہ، میں غیر سرکاری اداروں کی بات نہیں کر رہا، پرائیویٹ سیکٹر کی بات نہیں کر رہا، کیا کسی سرکاری ادارے کے نائب قاصد کو 37,000 جو کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے خود مقرر کیے مل رہے ہیں؟ تو یقیناً آپ چونکہ سیکریٹریٹ کی بیٹ بھی کرتے ہیں، آپ بتائیں گے کہ وہ نہیں مل رہے۔ اسی طرح سے بات یہ ہے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا، کہ جب تک آپ اب عام آدمی کی پریشانی کیا ہے جناب، اس کے اخراجات تو انفلیشن کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے، اگر پہلے 10,000 تھے ایک مثال ہے، اس کے اخراجات وہ چلیں گے 50,000 میں، کیونکہ مہنگائی بڑھ گئی ہے۔ جیسے میں نے آپ کو ایک ٹماٹر کی مثال دی یا آلو کی مثال دی، پیاز آپ کو پتہ کہ 250 سے نیچے نہیں آ رہا یا 200 سے نیچے نہیں آتا، تو بیچارے نے وہ جو کھانا تو ہے نا اس نے، تو بات یہ اس کی تو جو کھانے پینے کی چیزیں وہ کیا کھاتا ہے ایک عام آدمی؟ دال روٹی۔ اس کی جو دال روٹی وہ پہلے 100 روپے میں لے آتا تھا، اب وہی دال روٹی اس کو روز کی دال روٹی جو ہے 500 روپے میں پوری کرنی پڑتی۔ آخری جاتے جاتے یہ بتا دیں کہ پنجاب حکومت کی بات کر لیں کہ کیا اس 10 سال میں مریم سرکار جو ہے وہ عوام کے لیے نہ تو سیکریٹریٹ کے دروازے کھلوا سکی ہے، نہ گزر آ کے، تو پھر پنجاب حکومت جو ہے وہ کس چیز کے دعوے کر رہی ہے؟ میں نے آپ کو بتایا نا، پنجاب حکومت دعوے کر رہی ہے نا کہ جی ہم نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، وہ کر دیا، وہ کر دیا۔ جیسے اب پی ٹی آئی والوں نے انقلاب برپا کیا، خوشحالی لائی سوشل میڈیا پہ، اور جو مریم نواز صاحب ہیں انہوں نے خوشحالی لانے کی کوشش کی ہے اپنا میڈیا کی تشہیری مہم میں۔ عملی طور پر میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں، آپ بھی بتا رہا ہوں، جب تک عام آدمی کی حالت نہیں بدلے گی نا تب تک کچھ نہیں ہونے والا۔ میں نے کہا کہ انہوں نے 2024 میں ایم پی ایس کی حالت بدلی، وزراء کی حالت بدلی، ان کو لاکھوں روپیہ تنخواہ دیں گے۔ جب تک دوسری طرف یہ کہتے ہیں جناب ہمارے خزانہ خالی ہے، تو یہ تو سرکاری ملازمین کو نکال رہے ہیں، نئے روزگار کے مواقع انہوں نے کیا پیدا کرنے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ جن کے ہاتھوں میں ڈگریاں ہیں،
جو آپ کے نوجوان ہیں جن کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، جب آپ ان کو روزگار نہیں دیں گے، جب آپ ان کو آئی ٹی سیکٹر میں آگے آنے کے مواقع نہیں دیں گے، تو پھر کوئی ٹک ٹاکر بنے گا، کوئی یوٹیوبر بنے گا، اور جس کا اس چیزوں پہ بھی بس نہیں چلے گا وہ پھر جناب ڈکیت بن جائے گا۔ تو سوال یہ ہے، ریاست جو کہ حکومت جس کی ذمہ داری ہوتی ہے نوجوانوں کو روزگار مہیا کرنا، انہوں نے تو اپنا کردار ادا ہی نہیں کیا۔ ہاں، انہوں نے اپنا ضرور کام کیا۔ آپ کو یاد ہوگا محترمہ مریم نواز صاحبہ نے جیسے ہی حلف اٹھایا تھا تو جو سرکاری BMW تھے اس کے انہوں نے ٹائر بدلوا لیے تھے کروڑوں روپے میں، لیکن سوال یہ عام آدمی کے لیے انہوں نے کیا کیا، تو اس کی جواب آپ کو نفی میں ملے گا۔ اس لیے میں آپ کو بتاؤں 2025 میں جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، 4 کی بجائے 5 لگ جائے گا، عام آدمی کی حالت نہیں بدلے گی، مجھ سے لکھوا لیں گے۔ شکریہ آپ کا شہزاد ملک صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ چور صاحب آپ کا بھی شکریہ، آپ کی آمد کا شکریہ۔ ناظرین، بڑی گفتگو سنی، چور سپاہی کی بھی بات ہوئی، اور شہزاد صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ 2024 آج ختم ہوا، کل ہنسا بدلے گا، 25 ہو جائے گا، لیکن عوام کی حالت نہ کل بدلی تھی نہ اس کو بدلنے کا کوئی آئندہ امکان ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اور میرے مہمانوں کو دیں اجازت، اللہ نے کے بعد۔